अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तालिबात, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। कारोबारी ज़िंदगी कोरोना वायरस के बायस रुक सा गया है, लेकिन बच्चों का तालीमी सफ़र नहीं रुकना चाहिए। इस तालीमी सफ़र में आपके मैम फ़ायज़ा आपके साथ हैं। जमात नाहम का उर्दू निसाब लिए गुजरांवाला बोर्ड और इसके अलावा तमाम बोर्ड्स के लिए मुफीद और फ़ायदेमंद है। आज हमारा मौजू मिर्ज़ा गालिब के आदात व ख़साइल चैप्टर नंबर 2, जो कि मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली ने लिखा है। मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली 1837 में पैदा हुए, 1914 में उनकी वफ़ात हुई। इनके पैदाइश की जगह आप लोग याद रखेंगे कि ये पानीपत में पैदा हुए थे। अल्ताफ़ हुसैन हाली पानीपत में पैदा हुए। 9 बरस की उम्र के थे कि वालिद का इंतकाल हो गया। भाइयों ने उनकी परवरिश की दिल्ली के आलमों की सोहबत में। सोहबत यानी कि उनके पास आलमों के पास उठते बैठते थे। गालिब और शेफ्ता की सोहबत से बतौर ख़ास फैज़याब हुए। मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली की दोस्ती थी, इनकी सोहबत में उठते बैठते थे। वो शायर थे। गालिब और शेफ्ता बहुत अच्छे दोस्त थे। शेफ्ता के साथ और गालिब के साथ उनकी दोस्ती थी और उनसे भी उन्होंने बहुत फ़ायदा उठाया। सर सैयद से भी तल्लुक़ के ख़ातिर कायम हुआ। सर सैयद से भी बहुत अच्छा ताल्लुक़ था। शेफ्ता और गालिब के इंतकाल के बाद लाहौर आए और पंजाब बुक डिपो में मुलाजमत कर ली। इनकी ख़ास बात ये याद रखने की है, जदीद तर्ज की नज़में लिखीं, उर्दू शायरी की इस्लाह का बेड़ा उठाया। 1887 में सरकार हैदराबाद से 100 रुपया माहवार वजीफ़ा मुकर्रर हुआ। 100 रुपया माहवार वजीफ़ा, ये ख़ास बात है याद रखने वाली। MCQ की सूरत में ये सवाल आ जाता है कि मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली का वजीफ़ा क्या मुकर्रर हुआ था। तो मुलाजमत तर्क करना छोड़ देना, बाकी उम्र तसनीफ़ व तालीफ़ में बसर कर दी, लिखने लिखाने में। हाली के उसलूब बयान का मतलब है लिखने की खूबियाँ। बयान का मतलब लिखना, बयान करना, इजहार करना। उसलूब तरीका, लिखने का तरीका। उसलूब बयान की सबसे नुमायाँ खूबी मुद्दा निगारी है। मुद्दा का मतलब होता है मकसद, यानी कि मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली जो भी लिखते थे किसी न किसी मकसद को सामने रख कर लिखते थे। हाली की गर्ज अपने मजमून को अदा करने और मतालिब को वजाहत से पेश करने के सिवा कुछ नहीं होती थी। यानी कि उनका मकसद सिर्फ ये था, गर्ज यही थी कि वो जो लिख रहे हैं उससे उनका कहने का मतलब जो है वो वाज़ेह हो जाए और लोगों तक उनका नुक्ता नज़र पहुँच जाए। उनकी नसरी तहरीरों में एतदाल व तवाज़ुन का ख़ास ख्याल रखा जाता था। बेजा इख्तिसार और बेजतवाले से इज्तनाब करते। इज्तनाब करना, बचना, यानी कि बेजा बहुत ज़्यादा, इख्तिसार मुख्तसर होना और बेजा तवालत बहुत ज़्यादा तवील होना। वो ऐसा काम नहीं करते थे, ऐसी तहरीरें नहीं लिखते थे कि जो बहुत ज़्यादा तवील हों या खामखा ही मुख्तसर हों। इबारत को दिलकश, सादा और मुदल्लल बनाने में हाली अपनी मिसाल आप हैं। वो हर बात को संजीदगी और अक़लियत के तराजू में तोलते हैं और तख़य्युल और जज्बात से दूर रहते हुए अपने ख़यालात और हक़ाइक़ को कारी तक पहुँचाने की कोशिश करते हैं। यानी कि ख्वाबों ख्यालों की बातों और दुनिया में रहने से ख़ुद भी परहेज़ करते और लोगों को भी अपनी तहरीरों के ज़रिए यही पैगाम दिया कि तख़य्युल और जज्बात से दूर रहें, ख़याली दुनिया और फ़र्ज़ी दुनिया से दूर रहें और हकीकत तक रसाई हो। यही वजह है कि रशीद अहमद सिद्दीकी ने हाली के नसरी उसलूब को उर्दू नसर का मियारी उसलूब करार दिया है। रशीद अहमद सिद्दीकी ख़ुद भी एक मुसन्निफ़ हैं, नक्काद हैं। उन्होंने बहुत बेहतरीन राय मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली के बारे में दी है कि उनका उसलूब एक मियारी उसलूब है। वो स्वानेह निगार, मज़मून निगार और नक्काद थे। मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली की मुख्तलिफ़ हैसियतें हैं। स्वानेह निगार यानी कि किसी की ज़िंदगी के बारे में तहरीर करना, मज़मून निगार मज़मून लिखना, किसी एक मौजू को लेकर तहरीर करना, और नक्काद थे यानी कि किसी भी फ़न पारे की खूबी और ख़ामी को परखना। सर सैयद के करीबी और बातमाद साथियों में से थे। इनकी मशहूर किताबों में हयात जावेद, यादगार गालिब, हयात सादी, मुकदमा शेर व शायरी और मदजज़्र इस्लाम शामिल हैं। ये तमाम उनकी तसानीफ़ नहायत अहम हैं। आखिरुज़्ज़िक्र का मतलब है जिसका आखिर में ज़िक्र किया गया है, यानी कि मदजज़्र इस्लाम। आखिरुज़्ज़िक्र किताब मुसद्दस हाली के नाम से बेहद मकबूल हुई। मदजज़्र इस्लाम का असल नाम मुसद्दस हाली और मुसद्दस हाली का एक नाम मदजज़्र इस्लाम है। ये दोनों एक ही किताब हैं। मुकदमा शेर व शायरी, जो दरअसल उनके दीवान का तवील दिबाचा है, जदीद उर्दू तनकीद का नुक्ता आगाज़ है। तनकीद का आगाज़ मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली ने किया और वो उन्होंने अपने दीवान शायरी के मजमूए को कहा जाता है, उससे मजमूए शायरी से कबल उन्होंने जो एक दिबाचा लिखा था, अपने ख़यालात का इजहार किया था, वो
اردو تنقید کا نقطہ آغاز ہے، یعنی کہ وہاں سے تنقید کی شروعات ہوتی ہے۔ اب ہم دیکھتے ہیں مرزا غالب کے عادات و حسائل۔ ان کے تعارف میں ہم نے پڑھا ہے کہ مرزا غالب کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے تھے، ان کی صحبت سے فیض یاب ہوتے تھے۔ اس سبق کی صنف سوانح نگاری کہلائے گی، یعنی کہ مرزا غالب کی زندگی کے حوالے سے گفتگو اور بات چیت۔ مولانا الطاف حسین حالی کے عادات و خصائل کا مطلب عادتیں اور ان کی فطرت اور طبیعت اور خصلت کیسی تھی۔ مقاصد آپ دیکھیں کہ غالب کی شخصیت سے آگاہ کرنا، طلبہ کو بتانا کہ خوش اخلاقی بڑے لوگوں کا شیوا ہے، یعنی کہ جو اعلیٰ ظرف انسان ہوتے ہیں وہی خوش اخلاق ہوتے ہیں۔ خط کی اہمیت بتانا مقصود ہے، طلبہ کو بتانا کہ ہمارے بزرگ کتنے وفادار اور بامروت تھے، وفادار رکھ رکھاؤ والے تھے۔ مرزا غالب کے اخلاق نہایت وسیع تھے یعنی کہ بہت کھلے تھے۔ وہ ہر شخص سے جو ان سے ملنے جاتا تھا بہت کشادہ پیشانی سے ملتے تھے۔ کشادہ پیشانی کا مطلب کھلے دل سے۔ جو شخص ایک دفعہ ان سے ملتا اسے ہمیشہ ملنے کا اشتیاق رہتا تھا۔ اشتیاق کا مطلب شوق رہنا۔ دوستوں کو دیکھ کر باغ باغ ہو جاتے تھے۔ باغ باغ ہونا محاورہ ہے، یعنی کہ بے حد خوش ہونا۔ ان کی خوشی سے خوش اور غم سے غمگین ہوتے تھے، اس لیے ان کے دوست ہر مذہب اور ہر ملت کے نہ صرف دلی میں بلکہ تمام ہندوستان میں بے شمار تھے۔ مرزا غالب چونکہ نہایت خوش اخلاق تھے اور جیسے کسی شخص کا حالات اور موڈ یا مزاج ہوتا اس کے مطابق ہی اس کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے بات کرتے گفتگو کرتے، اس لیے ہر کسی کو اپنے دلی ہمدرد محسوس ہوتے تھے۔ ان کے دوست بہت زیادہ تھے۔ مرزا غالب چونکہ دلی میں رہتے تھے تو مصنف کہتے ہیں، حالی کہتے ہیں کہ صرف دلی میں ہی نہیں بلکہ تمام ہندوستان میں ان کے بے شمار بہت زیادہ دوست تھے۔ جو خطوط انہوں نے اپنے دوستوں کو لکھے ہیں ان کے ایک ایک حرف سے مہر و محبت، غم خاری و جگاگت ٹپکی پڑتی ہے۔ خطوط کے ایک ایک حرف سے پتہ چلتا ہے کہ کتنی زیادہ محبت کرتے، مہر و محبت پیار محبت، غم خاری ایک دوسرے کے غم میں شریک ہونا، جگاگت اتحاد سلوک اتفاق پیار۔ ہر ایک خط کا جواب لکھنا اپنے ذمے فرض عین سمجھتے تھے۔ فرض عین یعنی کہ مکمل فرض تھا ان کے نزدیک کہ اگر کسی نے خط لکھا ہے تو اس کا جواب بھی ضرور لکھنا چاہیے۔ ان کا بہت سا وقت دوستوں کو جواب لکھنے میں صرف ہوتا تھا، مصروف ہوتا تھا، گزرتا تھا۔ دوستوں کو خطوں کے جواب لکھتے رہتے تھے۔ بیماری اور تکلیف کی حالت میں بھی وہ خطوں کے جواب لکھنے سے باز نہ آتے تھے۔ وہ دوستوں کی فرمائشوں سے کبھی تنگ دل نہ ہوتے تھے۔ غزلوں کی اصلاح کے سوا اور طرح طرح کی فرمائشیں ان کے بعد۔ یہاں میں آپ کو بتا دوں غزلوں کی اصلاح کرنا، درستی کرنا۔ مرزا غالب ایک اعلیٰ پائے کے شاعر تھے اور انہیں اپنی حیثیت کا اندازہ بھی تھا، استاد تھے۔ بہت سے لوگ ان کو اپنی شاعری بھیجا کرتے تھے کہ آپ دیکھیں اس میں غلطی کی گنجائش کہاں ہے اور اس کی درستی کیسے ممکن ہے۔ تو اس لیے اصلاح کے لیے لوگ اپنی غزلیں اور شاعری مرزا غالب کو بھیجا کرتے تھے۔ اس کے علاوہ بھی طرح طرح کی فرمائشیں ان کے بعض خالص و مخلص دوست کرتے تھے اور وہ ان کی تکمیل کرتے تھے، یعنی کہ ان کو پورا کرتے تھے، کسی کو بھی خالی نہیں بھیجتے تھے۔ لوگ ان کو اکثر بے رنگ خط بھیجتے تھے۔ بے رنگ خط کا مطلب ہے بغیر ٹکٹ کے۔ لفافے پر ٹکٹ نہیں لگائی جاتی تھی اور ایسے ہی مرزا غالب کا نام لکھ کر خط روانہ کر دیا جاتا تھا اور پھر مرزا غالب کو خط ریسیو کرتے وقت اس کے پیسے ادا کرنا پڑتے تھے، مگر ان کو کبھی ناگوار نہ گزرتا تھا۔ مرزا غالب اس چیز کا بھی برا نہیں مناتے تھے۔ اگر کوئی شخص لفافے میں ٹکٹ رکھ کر بیچتا تو سخت شکایت کرتے تھے، یعنی کہ ناراض ہوتے کہ تم نے واپسی کی ٹکٹ کیوں بھیج دی۔ مروت و لحاظ کی مرزا کی طبیعت میں بدرجہ غایت تھا۔ جس درجہ ہو سکتا تھا اس درجہ زیادہ مروت اور لحاظ تھا۔ باوجود یہ کہ اس کے باوجود کہ آخری عمر میں وہ اشعار کی اصلاح دینے سے بہت گھبرانے لگے۔ بائیں ہمہ کا مطلب ہے جس قدر ہو سکے۔ کبھی کسی کا قصیدہ یا غزل بغیر اصلاح کے واپس نہ کرتے تھے۔ اگرچہ اخیر عمر میں، بزرگی میں، بڑھاپے میں وہ اصلاح کرنے سے بہت گھبراتے تھے، طبیعت اجازت نہیں دیتی تھی، لیکن پھر بھی جس قدر ہو سکتا تھا وہ لوگوں کی غزل یا قصیدے کی اصلاح ضرور کرتے تھے۔ ایک صاحب کو لکھتے ہیں، جہاں تک ہو سکا احباب کی خدمت بجا لایا۔ احباب کا مطلب دوست۔ ان کی خدمت بجا لایا اور اوراق اشعار دیکھتا رہا۔ وہ صفحے جن پر اشعار لکھ کے اصلاح کے لیے بھیجے جاتے تھے انہیں دیکھتا رہا، اصلاح دیتا تھا۔ اب نہ آنکھ سے اچھی طرح سوجے اور نہ ہاتھ سے اچھی طرح لکھا جائے ہے، یعنی کہ نظر بھی کمزور ہو چکی ہے، اس لیے آنکھ سے اچھی طرح کچھ دکھائی نہیں دیتا اور ہاتھ سے لکھا بھی نہیں جاتا۔ اگرچہ مرزا کی آمدنی قلیل تھی، قلیل کا مطلب کم تھی، مختصر تھی، مگر حوصلہ فراخ تھا۔ فراخ کا مطلب کھلا، کشادہ۔ سائل، سوال کرنے والے یعنی کہ مانگنے والے، ان کے دروازے سے خالی ہاتھ بہت کم جاتا تھا۔
ان کے مکان کے آگے اندھے لنگڑے لولے اور اپاہج یعنی کہ معذور مرد عورت پڑے رہتے تھے۔ غدر کے بعد ان کی آمدنی۔ غدر کیا ہے اس کا آپ کو پتہ ہونا چاہیے۔ 1857 کی جنگی آزادی کو غدر کہا جاتا ہے۔ یہ وہ جنگ ہے جو مسلمانوں نے انگریزوں کے خلاف لڑی تھی اپنی آزادی حاصل کرنے کے لیے، لیکن ان کو ناکامی ہوئی، اس کو غدر کہا جاتا ہے۔ غدر کے بعد یعنی کہ 1857 کے بعد ان کی آمدنی کچھ اوپر 150 روپے ماہوار ہو گئی تھی، اور کھانے پینے کا خرچ بھی کچھ لمبا چوڑا نہ تھا، مگر وہ غریبوں اور محتاجوں کی مدد اپنی بساط سے زیادہ کرتے تھے۔ بساط اپنی طاقت، اپنی ہمت سے بڑھ کر غریبوں اور محتاجوں کی مدد کرتے تھے۔ کھانے پینے کا خرچ اس لیے لمبا چوڑا نہ تھا کیونکہ مرزا غالب کی کوئی اولاد نہ تھی، اگرچہ ان کے بچے پیدا ہوئے لیکن وہ کم عمری میں ہی وفات پا جاتے تھے، اس لیے اکثر تنگ رہتے تھے۔ مرزا اپنے دوستوں کے ساتھ جو گردش روزگار سے بگڑ گئے تھے، گردش روزگار زمانے کی گردش، یہی غدر کے حوالے سے جو بات ہو رہی ہے 1857 میں اچھے خاصے امیر گھرانوں کے افراد بھی سڑکوں پر آ پڑے تھے۔ یہ گردش روزگار کہلاتا ہے کہ ایک وقت میں بہت اچھا کھانے پینے والے، پہننے اوڑھنے والے لوگ جو ہیں وہ مایوس اور نا امید ہو جائیں، یعنی کہ برے حالات کا سامنا کریں۔ مرزا اپنے دوستوں کے ساتھ جو گردش روزگار سے بگڑ گئے تھے، یعنی کہ وقت کی گردش سے ان کے حالات خراب ہو گئے تھے، نہایت شریفانہ طور سے سلوک کرتے تھے۔ دلی کے عمائد میں سے، عمائد امیر لوگ، ایک صاحب جو مرزا کے دلی دوست تھے، بہت اچھے اور گہرے دوست تھے، 1857 کے بعد ان کی حالت سقیم ہو گئی تھی۔ سقیم کا مطلب بری ہونا۔ ایک روز چھینٹ کا فرگل پہنے۔ چھینٹ ایک نہایت گھٹیا اور معمولی سا کپڑا ہے، اور فرگل روئی کے چوگے کو کہا جاتا ہے۔ مرزا سے ملنے آئے۔ مرزا نے کبھی ان کو مالیدہ یا جامہ وار وغیرہ چوگوں کے سوا ایسا حقیر کپڑا پہنے نہیں دیکھا تھا۔ مالیدہ اور جامہ وار نہایت قیمتی کپڑوں کے نام ہیں۔ مرزا کے وہ دوست صرف اچھے اور مہنگے اور خوبصورت لباس سے ہی زیب تن کرتے تھے، لیکن آج انہوں نے دیکھا کہ وہ چھینٹ کا فرگل پہننے ہوئے آئے ہیں، تو مرزا کو بہت دکھ ہوا کہ ایسا حقیر کپڑا، گھٹیا کپڑا انہوں نے کبھی نہیں پہنا تھا۔ چھینٹ کا فرگل ان کے بدن پر دیکھ کر دل بھر آیا، یعنی کہ دکھی ہو گئے۔ ان سے پوچھا، یہ چھینٹ آپ نے کہاں سے لی؟ مجھے اس کی وجہ بہت بھلی معلوم ہوتی ہے۔ وجہ اس کی تراش کراس مجھے بہت اچھا لگ رہا ہے۔ آپ مجھے بھی فرگل کے لیے یہ چھینٹ منگوا دیں۔ انہوں نے کہا، یہ فرگل آج ہی بن کر آیا ہے، میں نے اسی وقت اس کو پہنا ہے، اگر آپ کو پسند ہے تو یہی حاضر ہے۔ مرزا نے کہا، جی تو یہی چاہتا ہے کہ اسی وقت آپ سے چھین کر پہن لوں، مگر جاڑا شدت سے پڑ رہا ہے۔ جاڑا کا مطلب سخت سردی بہت شدید تھی، آپ یہاں سے مکان تک کیا پہن کر جائیں گے؟ پھر ادھر ادھر دیکھ کر کھونٹی پر سے اپنا مالیدہ کا نیا چوگا اتار کر انہیں پہنایا، اور اس خوبصورتی کے ساتھ وہ چوگا ان کی نظر کیا، یعنی کہ ان کو دے دیا۔ یہ مرزا غالب کا ایک طریقہ کار بتایا گیا ہے۔ مولانا الطاف حسین حالی بتاتے ہیں کہ وہ دوستوں کی مدد ایسے کرتے تھے کہ انہیں احساس بھی نہ ہو کہ ہم اچھے حالات سے برے حالات کی طرف آ گئے ہیں، اور ان کی مدد بھی ہو جاتی تھی۔ ظرافت، خوش مزاجی، ہنسی مزاج میں اس قدر تھی۔ مرزا غالب نہایت خوش مزاج تھے۔ ظرافت مزاج میں اس قدر تھی کہ اگر آپ کو بجائے حیوان ناطق کے حیوان ظریف کہا جائے تو بجا ہے۔ بجا ہے یعنی کہ بالکل درست ہے۔ حیوان ناطق کہتے ہیں بولنے والے جانور، یعنی کہ انسان کو، لیکن مولانا الطاف حسین حالی کہتے ہیں کہ حیوان ناطق کی بجائے حیوان ظریف یعنی کہ ہنسنے ہنسانے والا انسان کہا جائے تو زیادہ اچھا ہے۔ ایک دفعہ جب رمضان گزر چکا تو قلعے میں گئے۔ بادشاہ نے پوچھا، مرزا تم نے کتنے روزے رکھے؟ عرض کیا، پیر و مرشد ایک نہیں رکھا۔ اب یہ دیکھیں ایسی زمانی سی بات ہے، ایک نہیں رکھا یعنی کہ صرف ایک نہیں رکھا، اور دوسرے معنوں میں کہ ایک نہیں رکھا یعنی کہ کوئی رکھا ہی نہیں۔ بات ایسی مرزا غالب کرتے تھے جس سے کہ مذاق پیدا ہوتا تھا اور کسی کا دل بھی نہیں دکھتا۔ ایک دن نواب مصطفیٰ خان کے مکان پر ملنے کو آئے۔ ان کے مکان کے آگے چھتا تاریک تھا یعنی کہ اندھیرا تھا، وہاں جو آگے شیڈ لگا ہوا تھا چھتا، وہاں اندھیرا تھا۔ جب چھتے سے گزر کر دیوان خانے کے دروازے پر پہنچے، دیوان خانہ آج کی جو ڈرائنگ روم ہے، بیٹھک کو دیوان خانہ کہا جاتا ہے، دروازے پر پہنچے تو وہاں نواب صاحب ان کو لینے کو کھڑے تھے۔ مرزا نے ان کو دیکھ کر یہ مصرع پڑھا، آب چشمہ ہواں درون تاریکی سیت، اور یہ ایک کا نشان ہے، اس کا مطلب ہے نیچے اس کا معنی بھی دے دیا گیا ہے، آب حیات اندھیرے میں ہے۔ جب دیوان خانے میں پہنچے تو اس کے دالان میں
बसबब मशरक़ रवैया होने के, मशरक़ की तरफ रुख होने के धूप भरी हुई थी। मशरक़ की तरफ से चूँकि सूरज तुलू होता है और वहाँ से धूप खूब आ रही थी, और उनके दालान कहते हैं कमरों के आगे जो बरामदा सा है, खुली जगह, उसको दालान कहा जाता है। वहाँ पे बहुत ज़्यादा धूप थी, धूप की वजह से रोशनी थी। मिर्ज़ा ने वहाँ ये मिसरा पढ़ा, ई हाना हमा आफ़ताब अस्त, ये घर तो सारे का सारा सूरज है। एक सोहबत में मिर्ज़ा मीर तकी मीर की तारीफ़ कर रहे थे। मीर तकी मीर भी नहायत अजीम शायर हैं। एक सोहबत में, एक महफ़िल में, मिर्ज़ा मतलब गालिब मीर तकी मीर की तारीफ़ कर रहे थे। शेख इब्राहिम ज़ोक भी मौजूद थे। शेख इब्राहिम ज़ोक भी अपने ज़माने के मंजे हुए और पाया के शायर थे। उन्होंने सौदा को मीर पर तरजीह दी। तरजीह देना, फोकियत देना, यानी कि शेख इब्राहिम ज़ोक ने कहा कि नहीं, सौदा, मिर्ज़ा रफ़ी सौदा भी एक शायर हैं, सौदा ज़्यादा अच्छे शायर हैं, मीर से भी ज़्यादा अच्छे हैं, मीर पर तरजीह दी। मिर्ज़ा ने कहा। अब मिर्ज़ा गालिब का जवाब है, मैं तो तुमको मीरी समझता हूँ, मगर अब मालूम हुआ कि आप सौदाई हैं। सौदाई का मतलब पागल, और सौदा के हवाले से शायर का तखल्लुस भी था। इस हवाले से मिर्ज़ा गालिब ने नहायत खूबसूरती से शेख इब्राहिम ज़ोक को पागल कह दिया। बावजूद ये कि मिर्ज़ा की आमदनी और मकदूर बहुत कम था, इसके बावजूद कि मिर्ज़ा की आमदनी कम थी और मकदूर, उनकी ताकत, उनकी हिम्मत, खर्च करने की इस्तात भी कम थी, मगर खुददारी और हिफ्ज़ वज़ा को वो कभी हाथ से जाने ना देते थे। खुददारी और हिफ्ज़ वज़ा, अपनी वज़ा की हिफाजत, ज़ाहरी रख रखाव और खुददारी को वो हाथ से जाने नहीं देते थे, बिल्कुल भी पीछे नहीं छोड़ते थे। अपना रहना, उठना, बैठना, सहना वो बहुत अच्छा रखते थे। शहर के अमराओ अमायत से बराबर की मुलाकात थी, यानी कि शहर के अमीर लोगों से उनकी मुलाकात होती थी, इसलिए उनको अच्छी तरह से उठना, बैठना और पहनना ओढ़ना पड़ता। कभी बाज़ार में बगैर पालकी या हवादार के ना निकलते थे। अमायद शहर में, अमायद का मतलब पहले भी आपको बताया, अमीर लोग। अमायद शहर के अमीर लोग में से जो लोग इनके मकान पर आते थे, ये भी उनके मकान पर ज़रूर जाते। एक रोज़ किसी से मिलकर नवाब मुस्तफ़ा खान मरहूम के मकाम पर आए। मैं भी इस वक्त वहाँ मौजूद था। मैं से मुराद मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली, जो कि मिर्ज़ा गालिब के आदत व हसाइल के बारे में बता रहे हैं, वो कहते हैं कि मैं भी वहाँ मौजूद था। नवाब साहब ने कहा, आप मकान से सीधे यहीं आए हैं या कहीं और भी जाना हुआ था? मिर्ज़ा साहब ने कहा, मुझको फ़लाँ साहब का एक आना देना था, अव्वल वहाँ गया था, वहाँ से यहाँ आया हूँ। एक दिन दीवान फ़ज़लुल्लाह मरहूम चुर्ट में सवार मिर्ज़ा साहब के मकान के पास से बगैर मिले निकल गए। चुर्ट भी रथ को कहा जाता है, सवारी का नाम है। मिर्ज़ा को मालूम हुआ तो उन्होंने एक रुका दीवान जी को लिखा, यानी कि उस शायर को एक रुका लिखा। मज़मून ये कि आज मुझको इस कदर नदामत हुई है, नदामत का मतलब शर्मिंदगी, कि शर्म के मारे ज़मीन में गड़ा जाता हूँ, बहुत ही शर्मिंदा हो रहा हूँ। इससे ज़्यादा और क्या नालायकी हो सकती है कि आप कभी ना कभी तो इस तरफ से गुज़रें और मैं इस्लाम को हाजिर ना हूँ। जब ये दीवान जी के पास पहुँचा तो वो नहायत शर्मिंदा हुए और इस वक्त गाड़ी में सवार होकर मिर्ज़ा साहब को मिलने आए। यानी कि मिर्ज़ा गालिब ने अपने आप को नालायक कहकर ये बताया कि मैं कभी इस तरफ से गुज़रूँ तो सलाम को हाजिर ना हो, ये नहीं हो सकता, तो मैं ज़रूर आपको सलाम करता। तो फिर यूँ उनके दोस्त शर्मिंदा हुए और उन्हें एहसास हुआ कि मैं मिर्ज़ा से मिले बगैर ही आ गया हूँ। फ़वाके का मतलब फल, फलों में आम इनको बहुत मरगूब था। मिर्ज़ा गालिब को बहुत मरगूब था, बहुत पसंद था। आमों की फसल में उनके दोस्त, फसल का मतलब मौसम, उनके दोस्त दूर दूर से उनके लिए उम्दा आम भेजते थे और वो ख़ुद अपने बाज़ दोस्तों से तकाज़ा करके आम मंगवाते थे। तकाज़ा करना, खुद कहकर मंगवाना। एक रोज़ मरहूम बहादुर शाह आमों के मौसम में चंद मुसाहबों के साथ, बहादुर शाह ज़फ़र आखिरी मुग़ल बादशाह, चंद मुसाहबों, चंद दोस्तों के साथ, जिनमें मिर्ज़ा भी थे, मिर्ज़ा गालिब भी शामिल थे, बाग़ हयात बख्श या मेहताब बाग में टहल रहे थे। ये बागात के नाम हैं। आम के पेड़ रंग बिरंग के आमों से लद रहे थे, यानी कि भरे पड़े थे। आम हर तरफ बहार अपनी दिखा रहे थे। यहाँ का आम बादशाह या सलातीन या बेगमात के सिवा किसी को मैसर नहीं आ सकता था। मैसर ना आना, किसी को ना मिलना। नहायत ये शाही बागात थे और वहाँ के आम भी जो नहायत उम्दा थे, वो सलातीन, बादशाहों और उनकी बेगमात यानी कि शाही अफराद को ही मिलते थे। मिर्ज़ा बार बार आमों की तरफ देखते थे। बादशाह ने पूछा, मिर्ज़ा इस कदर गौर से क्या देखते हो? मिर्ज़ा ने हाथ बांध कर अर्ज़ किया, इसको देखता हूँ कि किसी दाने पर मेरा और मेरे बाप दादा का नाम भी लिखा है या नहीं। बादशाह मुस्कुराए और इस रोज़ एक महंगी उम्दा आमों की मिर्ज़ा को भिजवाई, यानी कि बहुत उम्दा आमों की पेटी मिर्ज़ा को भिजवा दी। मिर्ज़ा की नीयत आमों से किसी तरह सैर ना होती थी, किसी तरह भी ना भरती थी।
اہل شہر کے لوگ تحفتاً بھیجتے تھے، خود تحفے کے طور پر مرزا غالب کو آم ہی بھجواتے تھے۔ مرزا غالب خود بازار سے منگواتے تھے، باہر سے دور دور کا آم بطور سوغات، بطور تحفہ آتا تھا، مگر حضرت کا جی نہیں بھرتا تھا۔ نواب مصطفیٰ خان مرحوم ناقل تھے، نقل کرتے ہیں یعنی کہ لکھتے ہیں نواب مصطفیٰ خان کہ ایک صحبت میں، ایک محفل میں مولانا فضل الحق، مولانا فضل حق اور دیگر احباب موجود تھے۔ دیگر احباب کا مطلب دوست۔ آم کی نسبت، آم کے بارے میں ہر ایک شخص اپنی اپنی رائے بیان کر رہا تھا کہ اس میں کیا کیا خوبیاں ہونی چاہیے۔ جب سب لوگ اپنی اپنی کہہ چکے تو مولانا فضل حق نے مرزا غالب سے کہا کہ تم بھی اپنی رائے بیان کرو۔ مرزا نے کہا بھائی میرے نزدیک تو آم میں صرف 2 باتیں ہونی چاہیے، میٹھا ہو اور بہت ہو۔ سب حاضرین ہنس پڑے۔ مرزا غالب یادگار غالب، اصل ماخذ یادگار غالب ہے۔ MCQs کی صورت میں یہ سوال آ جاتا ہے کہ مرزا غالب کے عادات و خصائل کا ماخذ کیا ہے، تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ مولانا الطاف حسین حالی کی کتاب یادگار غالب اس سبق کا ماخذ ہے۔ امید ہے آپ کو نہایت عمدہ طریقے سے سمجھ آ گئی ہوگی۔ اگر کسی لفظ کا مطلب سمجھ میں نہ آئے تو آپ کمنٹ میں لکھ سکتے ہیں، اور کمنٹ کر کے بتائیے کہ آپ کو یہ سبق کیسا لگا۔ اس کے علاوہ چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے تاکہ آپ کو نئی سے نئی ویڈیو مل سکے۔ اللہ حافظ۔